السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم اللہ تعالیٰ کے نام الصمد کے چند خواص بیان کریں گے۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں۔ جو کوئی سحر کے وقت سجدہ میں سر رکھ کر 15 مرتبہ یا 115 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا، انشاءاللہ ظاہری و باطنی سچائی نصیب ہوگی اور کسی ظالم کے ہاتھ میں گرفتار نہ ہوگا۔ جو شخص بھی باوضو اس اسم کا ورد جاری رکھے گا، وہ انشاءاللہ مخلوق سے بے نیاز ہو جائے گا۔ جو کوئی اس اسم کو 134 بار پڑھے گا، آثار سمدانی ظاہر ہوں گے اور انشاءاللہ کبھی بھوکھا نہ رہے گا۔ جو بھی اس اسم کو بکثرت پڑھا کرے گا، اس کی مشکلیں آسان ہوں گی۔ جو کوئی بھی اس اسم کو 1000 بار اپنے دشمن پر فتح کے لیے پڑھے گا، انشاءاللہ فتح یاب ہوگا۔ مزید اسلامک معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔